اب رخ کرتے ہیں لاہور کا، پی ٹی وی لاہور سینٹر میں سی آر ای کا چودھری عبد الماجد ہنجرا نے وزٹ کیا اور انچارج سی آر ای سینئر ٹی وی انجینئر محمد علی آصف صاحب نے بڑی گرم جوشی سے عبد الماجد ہنجرا کا استقبال کیا۔ ان کے ہمراہ بلال مجید اور محمد حسن گجر موجود تھے۔ چودھری عبد الماجد نے سی آر ای کو ایچ ڈی کرنے پر انچارج سی آر ای محمد علی آصف کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کی۔ محمد علی آصف نے کہا، پی ٹی وی کے تمام پروگرام ایچ ڈی پیش کیے جاتے ہیں۔ محمد علی آصف نے چودھری عبد الماجد ہنجرا کو سی آر ای کے حوالے سے مکمل بریفنگ دی۔ آخر میں بیری کا 100% تیسری کٹائی کے شہد کو لیمن گراس ٹی میں ڈال کر ٹی پی گئی۔ ایم ڈی اڑان نیوز عمر سرور چودھری علی ہاشم اور چودھری عبد الماجد ہنجرا نے ان کے اس بہترین عمل کو سراہا۔ اس پروگرام کو تعاون کیا ہے شاہین گروپ آف پاکستان نے۔ بیری کا 100% خالص شہد، نیوزی لینڈ کا اعلیٰ کوالٹی کا وائٹ شہد، فٹنس ٹونک، اصیل مرغوں کا گوشت، اصیل جٹ کڑاہی، اصیل وائٹ کڑاہی، برائلر کڑاہی، اعلیٰ مسالہ جات سے تیار کردہ بٹیر کڑاہی، 100% دیسی گھی اور جلد کو خوبصورت بنانے کے لیے ایرویکس بیوٹی سوپ دستیاب ہے۔ اور ہر برادری کے رشتوں کے لیے رابطہ کریں، موبائل نمبر 03234787870۔ دیکھتے رہیں اڑان نیوز۔